सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार सलीम साफ़ी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सलीम साफ़ी साहब, एक तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का मुस्तकबिल, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अभी बात हो रही थी शाह महमूद कुरैशी साहब की, तो उससे याद आया कि एक और बड़ा अहम नाम है, वो है परवेज़ इलाही साहब, जो कि PTI के चेयरमैन जो पॉलिसी अपनाए हुए हैं उसके साथ वो नहीं चल सकते ज़्यादा देर तक। वो टकराव की पॉलिसी पर इतना यकीन नहीं रखते, हमारी तो यही अंडरस्टैंडिंग है। इस सूरत हाल में ये जो सियासी मंजरनामा बन रहा है, जिस तरह की डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वो कहाँ पे जाएंगे, आप क्या समझते हैं? देखिए, मेरे ख्याल में तो धीरे धीरे अक्सरियती लोग जो PTI के हैं वो जहांगीर तरीफ के ग्रुप में ही आएंगे। मसलन खैबर पख्तूनख्वा की जितनी भी PTI की इस वक्त बड़ी शख्सियात हैं वो राब्ते में हैं, उनके मुज़ाकरात जारी हैं और सेकंड फेज़ में वो सारे मिल के इज्तिमाई तौर पर जहांगीर तरीन की तरफ आ सकते हैं। जहाँ तक परवेज़ इलाही का ताल्लुक़ है, तो जिस तरह आपने फरमाया कि ये वो ख़ानदान हैं कि जो इस्टेब्लिशमेंट का मुकाबला नहीं कर सकती और इस वक्त मेरी मालूमात के मुताबिक वो ख़ुद भी तब्दीली लाने के लिए तैयार है, लेकिन उनके ख़ानदान के अंदर ऐसे मसाइल हैं कि उनको शायद उस तरह कबूल नहीं किया जा रहा है और आगे जाके फिर क्योंकि एक चीज़ ये जो हम कहते हैं इमरान खान का वोटर, तो ये बात बिल्कुल ऑब्वियस है कि 9 मई के बाद ये फैसला हुआ है कि इलेक्शन में इमरान खान साहब वो डिस्क्वालीफाइड भी शायद होंगे और जेल में भी होंगे और उनके नाम पे टिकट लेना या उनके नाम पे खड़ा होना उस तरह होगा जिस तरह के इल्ताफ हुसैन के नाम लेना या उनके साथ खड़ा। अच्छा, तो अगर आप कह रहे हैं कि PTI के चेयरमैन की इन केस डिस्क्वालिफिकेशन या ऐसा कोई फैसला हो जाता है, तो आने वाले इलेक्शंस में टर्न आउट कैसा होगा? क्योंकि एक बहुत बड़ा चंक ऐसा है यूथ का है जिसने वोट डालना है अगले इलेक्शंस में, वो किस तरह से मुतासिर होगा? देखिए, ये यूथ आप देखिए जो MKM का जो यूथ था जो इल्ताफ हुसैन से वाबस्ता था वो बड़ा आइडियोलॉजिकल था इनकी बनिस्बत। ये तो देखिए, ये लोग जिस रास्ते से गए हैं उस रास्ते से आए भी थे या लाए भी गए थे। इनमें किसी का इमरान खान की आइडियालॉजी के साथ कोई मुआफ़क़त नहीं थी। जो MKM का वोटर था वो आइडियोलॉजिकल भी था, उनकी हज़ारों लाशें भी गिरी थी, उन्होंने हज़ारों लाशें भी गिराई थी, लेकिन जब उनसे एक ऐसा इक़दाम हुआ कि वो काबिल कबूल नहीं रहे और उनका सेकंड टियर ने उनका साथ छोड़ दिया, तो इल्ताफ हुसैन तो न जेल में थे ना ये था कि वो कम्युनिकेशन भी कर सकते थे। यहाँ तो इमरान खान साहब जेल में भी होंगे, शायद डिस्क्वालीफाई भी होंगे, तो इसलिए वो ये सवाल है कि इलेक्शन के दिनों में वो जो MKM का वोटर था, जो इल्ताफ हुसैन का वोटर था, या वो खामोश रहता है या फिर जो बाकी मानदा MKM बन गया है तो वो वोट उधर चला जाता है। तो इधर भी मुझे लगता है कि जो अगर उसके बाद भी इमरान खान साहब का कोई सपोर्टर रहता है तो वो या तो खामोश होगा या फिर वो इन्हीं लोगों के साथ चूंकि राब्ते में होता है। अब अगर जेलम में इमरान खान का वोटर था तो इमरान खान तो खुद उनसे राब्ते में नहीं था ना, उनसे तो फवाद चौधरी राब्ते में था, वो राब्ताकार का किरदार अदा करता था। तो या इनकी तरफ जाएगा या फिर उसी तरह खामोश रहेगा जिस तरह कराची में इल्ताफ हुसैन का वोटर है। जी अच्छा शाहज़ेब, आप कहिएगा यही वोटर की बात और इलेक्शन रिजल्ट्स की बात ज़ाहिर है बड़ी अहम है कि ये मटीरियल यानी हो तो गया, ये नई जमात बन गई है, ये जहांगीर तरीन के साथ आ गए हैं, लेकिन इलेक्शन में मतलूबा नताइज, क्योंकि जब तक ये PTI में तमाम लोग रहे इन्होंने अपना कद काट उतना बनाया भी नहीं, कोशिश भी नहीं की और हमेशा से वो PTI चेयरमैन के बारे में कि वोट तो उन्हीं का है, वोट तो उन्हीं का है, वोट तो उन्हीं के साथ है, यही गर्दान करते रहते। तो क्या इलेक्शन में वो मतलूबा नताइज मिल पाएंगे इन सबको? और परवेज़ खटक को भी ज़रा सा थोड़ा सा उस पर भी एनालिसिस दीजिएगा। असद कैसर और परवेज़ खटक भी अभी हैं इस गेम में, तो वो कहाँ खड़े होते हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। देखिए, परवेज़ खटक और असद कैसर के हवाले से मेरा ख्याल है कि सलीम साफ़ी साहब ज़्यादा दुरुस्त बता सकते हैं, क्योंकि अब तक जितना भी हुआ है अगर किसी सहाफ़ी की सारी प्रेडिक्शन सही साबित हुई हैं तो वो सलीम साफ़ी साहब हैं। उन्होंने ट्वीट किया था कि जहांगीर तरीन अहम तरीन होने वाले हैं, फिर अचानक जब फवाद चौधरी और ये लोग गए मिलने इमरान इस्माइल, तो सलीम साफ़ी साहब ने कहा था कि ये गए ही उन्हीं के ईमा पर हैं और 48 से 72 घंटे के अंदर अंदर उनके साथ आपको जहांगीर तरीन के साथ खड़े हुए नजर आएंगे। तो साफ़ी साहब की सारी प्रेडिक्शन सही साबित हुई हैं, तो ये मामला ज़रूर बता सकते हैं, उनकी बात दुरुस्त है।
کہ عمران خان صاحب کا ووٹر بجائے اس کے کہ وہ انتخاب کرے گا نون لیگ، پیپلز پارٹی یا اس گروپ میں کہ میں ان تینوں میں سے کون بہتر ہے جس کو ووٹ دے دوں، وہ گھر پر بیٹھ جائے گا، ان تینوں کو ووٹ نہیں دے رہا ہوگا. اس لیے ان کے لیے چیلنج بہت زیادہ بڑا ہوگا یہ جو بھی فیصلے کیے ہیں. دیکھیے کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی وجہ سے سوال اٹھ رہا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ایسا کیا ہے ان لوگوں نے، یا ایسا کیا ہے ان لوگوں کے خلاف کہ اتنی زیادہ مجبوری ہو رہی ہے، کیونکہ یہ لوگ خود نہیں بتا رہے ہیں، آف دا ریکارڈ بھی نہیں بتا رہے ہیں کہ فواد چودھری صاحب سٹیج پر بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. تقریباً رپورٹرز کے درمیان ہی میرا خیال ہے وہ بیٹھے ہوئے نظر آ رہے تھے، اپنا منہ چھپاتے نظر آ رہے تھے. تو ایسی کیا مجبوری ہے کہ آپ جا بھی رہے ہیں، دعوے آپ بڑے بڑے کرتے تھے، بڑے بڑے نعرے لگاتے تھے کہ عمران خان کے بغیر تو اس ملک کی سیاست ہی نہیں ہے، عمران خان کی بغیر سیاست نہیں. یہ بات اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنی پڑے گی. ججز کو کہتے تھے کہ اگر آپ عمران خان کے خلاف فیصلہ دیں گے تو آپ یہ سوچیں آپ رہ پائیں گے. یہ عالم تھا دھمکیوں کا، عالم تھا کہ آپ کارکنوں سے کہتے تھے تیرا باپ بھی دے گا آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی. کس کے خلاف کہہ رہے تھے؟ کیونکہ ظاہر پوزیشن بدل گئی تھی. شروع تو کیا تھا امریکہ کے خلاف نعرہ لگا کے، مگر بن گیا تھا جنرل باجوہ کے خلاف وہ نعرہ کہ جی آپ نے ہمیں نکالا تھا، امریکہ کو تو مس گائیڈ کیا تھا. ظاہر امریکہ ایک سپر پاور، اس کو ضرورت تھی کہ انہیں جنرل باجوہ یہاں سے بتائیں، حسین حقانی کے ذریعے بتائیں کہ اصل میں آپ کو پتہ نہیں ہے کہ عمران خان آپ کے بڑا خلاف ہے. اور اس کے بعد انہیں احساس ہوا کہ ہمیں یہ ساری کی ساری موومنٹ کرنی ہے. حالانکہ پہلے الزام یہ لگایا تھا کہ جو ہمارے جتنے بھی لوگ تھے ان کو ایمبیسی میں مل کے پیسے کھلائے تھے، میڈیا کو امریکہ نے پیسے کھلائے تھے. تو پورا کا پورا یو ٹرن لے گا، حقیقی آزادی کا نعرہ، جہاد کا نعرہ. مگر ان لوگوں نے یہ جو اتنی تیزی سے پوزیشن شفٹ کی ہے، یہ بہت سارے سوال اٹھاتی ہے. ایک ڈائلاگ یاد آتا ہے مجھے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین مرحوم کا کہ ہم آئے نہیں ہیں، ہم لائے گئے ہیں. اور وہ ظاہر ہے وہ ہوتا عمران خان صاحب کے لیے تھا. اچھا یہی بات لے کے جاتے ہیں سلیم صافی صاحب کے پاس. ان کے پاس کافی انفارمیشن بھی ہے آج کل، جس طرح کہ ابھی شاہ زیب آپ نے بھی کہا ہے. تو صافی صاحب ایسا معلوم تو نہیں ہوتا ان کے تاثرات سے بھی جو پھر انہوں نے پریس کانفرنسز کی، ایک کے بعد ایک پریس کانفرنس آئی، پھر ان کی رہائی ممکن ہوئی، آزاد حیثیت میں انہوں نے فیصلہ کیا یا کچھ ایسا ان کے خلاف تھا جس کے تحت یہ مجبور ہوئے کہ جہانگیر ترین گروپ کو جوائن کریں؟ دیکھیے جو پی ٹی آئی کا میٹیریل تھا وہ ورکر تھا یا پھر بالخصوص یہ جو الیکٹیبلز تھے، یہ وہ میٹیریل نہیں ہے جو پی ٹی ایم کا ہے یا پھر آئیڈیالوجیکل مذہبی جماعتوں کا ہوتا ہے، جو ریزسٹنس کر سکتے ہیں، جو جیلوں میں بھی جا سکتے ہیں، جو سر بھی کٹوا سکتے ہیں. اور ابھی مثلا مجھے ایک یاد آ رہی ہے کہ فردوسہ شکاوان صاحبہ جب جوائن کر رہی تھی تو اس وقت عمران خان صاحب نے ٹریک سوٹ میں ان کا استقبال کیا تھا، ان کو پی ٹی آئی کا جھنڈا پہنایا تھا. تو ایک خاتون کا اس طریقے سے استقبال کرنا، اور اسی جہانگیر ترین صاحب کے جہاز میں لوگوں کو بھر کے لے جایا جاتا تھا اور وہاں پہ ان کے ساتھ بٹھایا جاتا تھا. یا پرویز خٹک صاحب تو پہلے نہیں بلکہ اس حکومت کے دنوں میں بھی عمران خان صاحب اور ان کے پرنسپل سیکرٹری سے شدید نالار ہیں اس دوران. تو یہ ان کی جتنی سیاست رہی ہے 2010 سے لے کے حکومت کے خاتمے، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جنرل باجوہ صاحب کے ٹینیور کے خاتمے تک، وہ اسٹیبلشمنٹ کے تعاون کی اور سپورٹ کی اور اس کی مرہون منت رہی ہے. اب عمران خان صاحب نے ان کے ساتھ جنگ لے لی ہے، یعنی ایک لحاظ سے سیاسی تخلیق اپنے خالق سے لڑ پڑی ہے. اور پھر آپ کور کمانڈرز میٹنگ کے بعد کی پریس ریلیز کا لہجہ دیکھیں، پھر آپ ابھی کل فارمیشن کمانڈرز میٹنگ کے بعد کے پریس ریلیز کے الفاظ دیکھیں، پھر آپ کیبنٹ کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی کے اجلاس کے بعد کا اعلامیہ دیکھیں، اور ان ساری چیزوں کو پھر کابینہ اور پارلیمنٹ سے انڈورس کرایا گیا ہے. تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ میسج ہے، اور اس میں مثلا یہ الفاظ کہ جو کام ازلی دشمن یعنی انڈیا نے 75 سال میں نہ کر سکے وہ 9 مئی کو کیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے. اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ یقین ہے اور ان کے پاس شواہد بھی ہے کہ یہ سب کچھ لیڈرشپ کے کہنے پہ کیا گیا ہے. تو اب ان سب لوگوں کے سامنے یہ پیغام واضح ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کے ساتھ رہنے والوں یا 9 مئی کے ذمہ داروں کو کسی صورت میں معاف نہیں کیا جائے گا، اور جو ان کے ساتھ رہیں گے تو ان کے ساتھ ظاہری بات ہے کہ وہی سلوک کیا جائے گا جو ماضی میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی، بلکہ اس سے بدتر اس لیے ہوگا کیونکہ یہاں پہ تو یہ کہا جا رہا ہے انہوں نے تو یہ کام نہیں کیا تھا، یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کام کیا گیا ہے جو ازلی دشمن نے بھی 75 سال میں نہیں کیا تھا. تو اب ظاہری بات ہے، اور اس کے بعد یہ سارا منظرنامہ ہم سب کے سامنے ہے. سینئر صحافی تجزیہ کار سلیم صافی صاحب، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا.